मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। दूसरी बात ये कि जब भी ऐसी कोई वीडियो किसी की लीक हुआ करे तो जो करने वाला है उसको तो मलामत करो, लेकिन जिन्होंने खुफिया कैमरे लगाए हुए हैं ना वो भी काबिल मलामत है। होटल पे जब कोई आदमी जाता है, चाहे वो जिना ही कर रहा हो, तो शरीयत में किसी के जुर्म को छुपाने का हुक्म है, उसको शाये करने की इजाज़त नहीं है। अब जिसने भी होटल लिया होगा उसने होटल वाले पर एतमाद किया है कि मैं यहाँ आराम से रहूँगा। होटल वाले को किसने इजाज़त दी है कि वहाँ कैमरा लगा के लोगों की प्राइवेसी में जो है वो मुत्तले हो। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास 4 आदमी आए, उन्होंने कहा कि हमने फ़लाँ को ज़िना करते हुए देखा है। उन्होंने हुक्म दिया इसको ज़ानी को कोड़े लगाए जाएं, लेकिन आपने उन गवाहों को भी मलामत की। फरमाया तुमने एक आदमी को दुनिया में जलील कर दिया, कितना अच्छा होता कि तुम उसके जुर्म पे पर्दा डाल देते। हालांकि वो शरई 4 गवाह थे जिनको इजाज़त है, जबकि 4 गवाह अगर ना हो तो इस्लाम में इजाज़त नहीं है कि आप किसी के जुर्म को हाईलाइट करें, दुनिया में फैलाएं, चाहे कोई भी हो। तो ये होटल वालों का और जो खुफिया कैमरा नस्ब करते हैं वो भी दूध के धुले हुए नहीं है। मैं कहता हूँ जितनी मलामत उस मुजरिम को करनी चाहिए उतनी ही मलामत उन लोगों को भी करनी चाहिए जो किसी के छुपे हुए गुनाह को हाईलाइट करते हैं। वजह उसकी यह है कि इससे इंसान जब तौबा करता है ना बाद में तो अल्लाह माफ़ कर देता है, लेकिन उसका गुनाह अगर लोगों के सामने चला गया तो लोग उसको माफ़ नहीं करते। कितने ही बड़े से बड़ा गुनाह हो, तौबा का दरवाज़ा अल्लाह ने मौत तक खोला। हमने बड़े बड़े गुनहगारों को सच्ची तौबा करते हुए देखा है, ऐसे पलट जाते हैं। लेकिन जब जुर्म दुनिया के सामने चला गया, वीडियोस लीक हो गई, उसका नुकसान क्या होता है? एक तो वो मायूस हो जाता है, उसके लिए अब तौबा करना मुश्किल, वो कहता है मैं बदनाम तो हो गया। दूसरी बात, अगर वो तौबा कर भी ले लोग उसको इज्जत देने के लिए तैयार नहीं होते। और तीसरा जो सबसे ख़तरनाक काम है, जब गुनाह मुआशरे में इस तरह लीक होते हैं उससे गुनाहों की नफरत लोगों के दिलों में ख़त्म। समझ रहे हो? जिना तो बहुत बड़ा जुर्म है ना, आपने किसी की जिना की वीडियो लीक कर दी, उससे कुछ वक्त तो ये होगा कि यार ये गलत है, ये देखो कितना बुरा आदमी। आहिस्ता आहिस्ता लोग कहेंगे कि यार फलां की भी तो हुई थी ना, इसका मतलब फलां ने भी किया तो हमने कर लिया तो क्या हो गया। तो ये तो निजी मामला है, कोई भी कर सकता है। उलमा इसकी मिसाल ऐसे देते हैं जैसे किसी ने बीच सड़क पे क़ज़ाए हाजत करके गंद डाल दिया, उसमें गलत किया ना उसने, उससे गलत वो कर रहा है जो डंडी से उस गंदगी को पूरी रोड पे फैला रहा है। तो गुनाह की खबर जो शाया करने वाला या किसी की प्राइवेसी पर मुत्तले होके खुफिया कैमरे लगा के जो मुत्तले होके उस गुनाह को फैलाने का ज़रिया बनते हैं, वो उस गुनाह करने वाले से ज़्यादा बड़े मुजरिम हैं। समझते हो बात को? तो इस्लाम में ज़िना जैसी सज़ा पे 4 गवाह, और उन चारों को भी हुक्म दिया है कि बेहतर यही है कि क्या करो, छुपा दो इसको, और 4 से कम है तो फिर तो इजाज़त ही नहीं है। तो ये हमारे मुल्क में एक अजीब हिसाब किताब हो गया है, ये दूसरे मुल्कों में होता तो पता नहीं कितनी बड़ी सज़ा मिल जाती है उनको। तो लोग कर रहे हैं आजकल, मैंने देखा है कि वो गलियों में लगा के, एक तो गली में कैमरा सिक्योरिटी के लिए होता है, चलो गली तो ऐसी चीज़ है वो तो खुली भी है ना। कुछ दिन पहले मेरे सामने केस आया कि एक आदमी का दूसरे से झगड़ा चल रहा था, उसके अपने रूम में उस खुफिया कैमरा लगा दिया उसने, प्राइवेट रूम में। अब उसने कोई गलत कारियाँ की होंगी, छुप के कहीं गुनाह किया होगा। वो क्या है कि वो फिर खुफिया कैमरा लगा के उसकी वो सबूत अपने पास, हालांकि गुनाह है मगर है तो निजी मामला ना, यानी कोई किसी इंसान पे जुल्म तो नहीं कर रहा ना, गलत कर रहा है। कोई फोर्ज वीडियो देख रहा है फॉर एग्जांपल इंटरनेट पर बैठ के, या और कुछ कर रहा है, तो अल्लाह और बंदे का मामला है ना। आपको तो चाहिए आप मोहब्बत से समझाएं यार ये गलत है। क्या किया कि उस दुश्मनी में उसकी वीडियो बना ली छुप के, अब उसको ब्लैकमेल करते फिर रहे हैं। तो वो बेचारा जिसने जुर्म किया था वो मेरे पास आया, कहा यार ये तो मैं जलील हो गया हूँ यानी। तो मैंने कहा खैर तुमने भी कोई अच्छा काम नहीं किया, लोग तो आते हैं फिर अपने दुखड़े सुना रहे होते हैं, लेकिन उसने जो किया है वो तुम्हारे से भी ज़्यादा बुरा किया है। तो इतना किसी के गुनाहों से पर्दा हटाओ जितना चाहते हो कि मेरे गुनाह पर पर्दा रहे, जितना अपना छुपाना चाहते हो ना। हर आदमी चाहता है कि मेरी प्राइवेसी पर दूसरे मुत्तले, मैंने अगर गुनाह किया भी है तो छुपा रहे। तो दूसरों के गुनाहों पर भी क्या करना चाहिए? नबी ने फरमाया, हदीस का मफहूम है, जो दूसरों के गुनाहों से पर्दे उठाता है क़यामत के दिन अल्लाह उसके गुनाहों से भी पर्दे उठाएगा। तो आखिरत का जब तक खौफ ना हो तो ये सारे काम होते हैं। बात को मैं जल्दी अब समेट के ख़त्म करता हूँ। तो असल बात यहाँ से चल रही थी कि उनके दिल में आखिरत का खौफ था, हज़रत खौला के दिल में, तो क्या कुछ करवा दिया उनसे दिल।
پھر کیسی آیتیں نازل ہو گئیں. تو قرآن بار بار آخرت کا کیوں کہہ رہا ہے کہ بھائی جب تک آپ آخرت کا خوف نہیں ہوگا اس وقت تک انسان کا بچہ نہیں بنے گا. تو میں بات یہ کر رہا تھا جس کو میں سمیٹتا ہوں کہ حضرت صالح علیہ السلام اپنی قوم کو اصل میں اصلاح کرنا چاہتے تھے نا, قوم سمود کی. تو صرف شرک چھڑوا دیتے, یہ بتا دیتے کہ یہ تمہارے ہاتھ سے بنے ہوئے بت ہیں, ان کی پوجا مت کرو, دو چار کی طرح, بات واضح. لیکن بار بار ان کو کیا کہہ رہے ہیں, آخرت پر ایمان لے کر آؤ. وجہ کیا تھی؟ ان کو پتہ تھا کہ دلائل کی دنیا سے ہر آدمی نہیں مانتا. دلائل کی دنیا سے ماننے والے دنیا میں بہت تھوڑے ہوتے ہیں. اکثر نفس پرستی کا شکار ہو جاتے ہیں, خواہشات نفسانیہ کا شکار ہو جاتے ہیں, قوم پرستی کا شکار ہو جاتے ہیں, خاندانی روایات کا شکار ہو جاتے ہیں. اس قوم میں یہ بیماری ہے شرکی, یہ اس قومیت اور رشتہ داری کی بیس پر بت پرستی کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. جیسے ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا بت پرستی چھوڑو, اور سمجھایا پورا, وہ ان کو ٹنڈا کر دیا نا, وہ جو گلے میں کلاڑے ڈال کے کہ بڑے والے نے کیا یہ کام. قوم کی سمجھ میں نہیں آیا تو حضرت ابراہیم نے کیا فرمایا, انما اتخذتم من دون اللہ اوثانا مودۃ فی الحیات الدنیا, مودۃ بینکم فی الحیات الدنیا. انما اتخذتم من دون اللہ اوثانا مودۃ بینکم فی یہی ہے نا بھائی آیت, مودۃ فی الحیات الدنیا, کہ تم جو ان بتوں کی پوجا کر رہے ہو نا آپس میں رشتہ داری کی محبت کی وجہ سے کر رہے ہو, کہ تمہاری قوم اور رشتہ داروں کا مذہب کیا ہے, بت پرستی, اس وجہ سے کر رہے ہو. تو ٹھیک ہے, لیکن یہ ذہن میں رکھنا, یکفر بعضکم ببعض ویلعن بعضکم بعضا, ویلعن بعضکم ببعض, یہی ہے, بعضا ہے یا ببعضن ہے, ویلعن بعضکم بعضا, کہ یہی قیامت جب قائم ہوگی نا تو جن رشتوں کی وجہ سے بتوں کو پوج رہے ہو کہ ہماری پرمپرا, ہمارے باپ دادا, ہمارے چاچے مامے یہی کرتے آئے ہیں, انہی پر قیامت کے دن لعنتیں بھیجو گے کہ ان کی وجہ سے آج آگ میں جل رہے ہیں ہم. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو جب تک آخرت نہیں ہوتی میرے بھائی, انسان کا بچہ نہیں بنتا. وہ پتھر کو پوجنا شروع کر دیتا ہے, وہ مزاروں پہ جا کے سجدے کرنا شروع کر دیتا ہے. فالج زدہ آدمی مزار پہ جا رہا ہے کہ یہ بزرگ میرا دھڑ سیدھا کریں گے, یہ نہیں پتا کہ ان کے دونوں دھڑ کام نہیں کر رہے, آپ کا آدھا دھڑ کہاں سے صحیح کریں گے. کتنی بے عقلی کی بات ہے, مگر خدا کے سامنے جواب دہی کا خوف نہیں ہے. تو اس لیے اتنا زور لگایا جا رہا ہے. اور اللہ کہتے ہیں کہ قوم عاد اور قوم سمود نے کہا کہ آخرت نہیں ہے, کیسا غضب آیا, اللہ نے اس قوم کو اٹھا کے پٹک دیا. تو میں اصل بات یہاں سے لے کے چلا تھا کہ قرآن کے ان واقعات کا آج بہت سے تعلیم یافتہ لوگ انکار کرتے ہیں کہ کوئی سائنسی پروف ہمیں قوم عاد اور قوم سمود کے پلٹنے کا اور ہلاک ہونے کا نہیں ملا. اس کا جواب یہ کہ میرے بھائی یہ سائنس کا ٹاپک نہیں ہے, یہ ٹاپک ہے تاریخی کتابوں کا, اور یہ خبر ہے, خبر انسانوں کے سینوں سے چلتی ہے. اور جو متواتر خبریں ہوتی ہیں نا, جو لاکھوں لوگ بیان کرتے آ رہے ہوں, ان خبروں کے بارے میں ساری دنیا کے عقل مند متفق ہیں کہ وہ جھوٹی نہیں ہو سکتی, کیونکہ اتنے سارے لوگ جھوٹ پہ جمع نہیں ہو سکتے, یہ نیچر کے خلاف ہے. تو قرآن جب یہ واقعات بیان کرتا ہے, جیسے یوسف علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا, ما کان حدیثا یفترا ولکن تصدیق الذی بین یدیہ وتفصیل کل شیء. قرآن کہہ رہے یوسف علیہ السلام کے واقعے میں آخر میں کہ یہ قرآن, یہ واقعہ گڑھا ہوا واقعہ نہیں ہے, لیکن یہ تصدیق کر رہا ہے ان کتابوں کی جو اس سے پہلے گزر چکی ہیں. کیا مطلب؟ پچھلی کتابوں میں بھی یہ واقعہ موجود ہے. تو قرآن نے اس واقعے کے جھوٹے نہ ہونے کی دلیل کیا دی کہ یہ واقعہ پچھلی کتابوں میں بھی موجود ہے. یہود و نصارہ سب جانتے ہیں, اور تواتر سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ مذہبی کتابوں میں ہی کیوں ہیں. ملحد لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ دوسرے مورخین نے کیوں نہیں لکھا. ایجوکیشن ہمیشہ سے مذہبی لوگوں کے پاس ہی رہی ہے ماضی میں, سمجھ رہے ہو؟ آپ اگر ماضی میں جاؤ گے نا تو ایجوکیشن کی فیلڈ میں تاریخیں لکھنے والے یہ سارے مذہبی لوگ ہی تھے. جو مذہب کو فالو نہیں کرتے تھے ان کی زندگیاں وہ تہذیب اور تمدن سے بالکل دور تھیں. یہ تو اب جا کے فرق ہوا ہے کہ مذہبی لوگوں نے تعلیم چھوڑ دی اور تعلیم یافتہ لوگوں نے مذہب چھوڑ دیا, پہلے ایسا ہی ہوتا تھا.
تو یہ صدیوں سے یہ واقعات نقل در نقل ہوتے چلے آ رہے ہیں, اور قوم عاد اور قوم سمود کے کھنڈرات موجود ہیں. اللہ فرماتے ہیں تم ان کھنڈرات کے قریب سے گزرتے ہو, اور کیا ثبوت تمہیں چاہیے اس کے. تو قرآن ان واقعات کو بیان کرتا ہے جو پہلے سے لوگوں میں مانوس تھے. وجہ کیا ہے, اگر قرآن کوئی نیا واقعہ لے کر آتا جس سے لوگ پہلے سے مانوس نہیں تھے, تو پھر اس واقعے کو ثابت کرنا ایک نیا کام ہوتا, پھر اس واقعے سے جو سبق مل رہے ہیں وہ ایک الگ کام ہوتا. اس لیے قرآن کے واقعات وہی ہیں جو یہود و نصارہ نے بیان کیے ہیں. البتہ یہود و نصارہ یہ الزام لگاتے ہیں کہ یہ نبی کا معجزہ نہیں ہے, بلکہ یہ ہماری کتابوں سے معاذ اللہ چوری کی ہے, معاذ اللہ. تو قرآن اس کا بھی جواب دیتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو 13 سال مکہ میں رہے ہیں, زیادہ تر واقعات تو یہ مکہ میں سنائے گئے ہیں. وہاں تو آپ کا نہ یہودیوں سے کوئی واسطہ اور نہ عیسائیوں سے, اور نہ لکھنا جانتے نہ پڑھنا جانتے. تو اس 13 سال میں کون ان کو سکھا کر گیا ہے, اس کا نام بتاؤ بھائی. تو کوئی ایسا شخص نہیں تھا جس پر مشرکین مکہ نے الزام لگاؤ یہ والا بتاتا. ایک پہ الزام لگا تھا لیکن وہ عجمی تھا کہ یہ باہر سے آتا ہے. تو قرآن نے کہا لسان الذی یلحدون الیہ اعجمی وہذا لسان عربی مبین, جس کی طرف تم نسبت کرتے ہو وہ عجمی ہے, اس کو عربی نہیں آتی, اور یہ جو کلام ہے یہ ٹوٹلی کس میں ہے, عربی میں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم عربی کے علاوہ کوئی زبان نہیں جانتے تھے. اور اگر فرض کر لو, ایک مثال دے کے بات ختم کرتا ہوں, فرض کر لو یہ قرآن نے تورات اور انجیل سے معاذ اللہ نقل کفر چوری کی ہیں یہ واقعات, کہ قوم عاد کو ذبح کر دیا, قوم سمود کو, اور یوسف علیہ السلام کے واقعہ فرض کر لو وہاں سے لیے ہیں, تو انہوں نے کہاں سے لیے ہیں؟ آئی بات سمجھ؟ تو واقعات تو صحیح ہونا ثابت ہو گیا نا. ان واقعات کو یہودی بھی درست مانتا ہے اور عیسائی بھی درست مانتا ہے. اور دنیا میں یہودی, عیسائی اور مسلمانوں کی آبادی باقی تمام آبادیوں سے بہت زیادہ ہے. اگر ملائے دیکھا جائے نا, اتنی بڑی آبادی, لاکھوں کروڑوں ایک دوسرے سے نقل کرتے چلے آ رہے ہیں, اس سے زیادہ اوتھینٹک تاریخ کوئی ہو نہیں سکتی. یہ وہ واقعات ہیں جن کی صداقت پر اتنے انسان اور اتنے مورخین جمع ہوئے ہیں کہ اتنے واقعات اور ماضی کے کسی واقعے پر اتنے لوگ جمع نہیں ہوئے. تو اگر آپ ان واقعات کی حقیقت کا انکار کر دو گے تو آپ کو کسی تاریخی واقعے کی پھر صحت پر یقین نہیں ہوگا. تو اس لیے قرآن بیان کر رہا ہے بھائی آخرت کا انکار معمولی جرم بولو نہیں ہے.